اگر تمنا ہے بغداد جانے کی سرکار بغداد کے نام پر جلسہ کیے ہیں میرا عقیدہ کہتا ہے کہ میرے غوث پاک موجود ہیں اپنی زبان سے کہیے نہ کہ سرکار میں نے دیکھا نہیں ہے ایک بار کرم کر دیجئے ایک بار کرم کر دیجئے عشق نبی کا جان بلا Ah!
نے مجھ کو سولا ماشاءاللہ ایک بند پڑھتا ہوں سنیے گا میں کیا کروں گا سن کے زمانے کی ہے گایا وجہ سکون ہے شہ جیلا کی کرامت جاؤں گا عراق بتا انشاءاللہ زندگی نے وفا کیا اس کلام کو مکمل کروں گا ایک آخری بند پڑھتا ہوں لیکن کھڑا ہو جانا استقبال کھڑے ہو کے ہے نا شیر ہی ایسا ہے بند ہی ایسا ہے کہ آپ مجبور ہو جاؤ گے کھڑا ہونے پر نہیں یقین ہوتا ہے تو سن کے دیکھیں وہی نہیں کھڑا ہو سکتا ہے جس کو صحیح ٹائم پر پلس پولیو کا ڈراپ نہیں ملا پڑھتا ہوں تاج ہو شریع اختر رضا کا گدا ہوں میں عظمت پہ کی جان جگر سے فدا ہوں میں کہتے ہیں جی تو اختر رضا میں انہی کا آن پرتے ادب عظمت ہو زنان کر رہا ہوں میں ان کا ہی صدقہ آج لوٹا بولا